السلام علیکم میم. السلام علیکم میم. اس وقت سوسائٹی میں بک کی ویلیو کیا ہے؟ جو جنرل سوسائٹی ہے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ لوگ کتابیں نہیں پڑھتے, اور مجھے جو سب سے زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ کئی گھروں میں جاتے ہیں تو وہاں پہ کتاب ہی نہیں ہوتی, اور ساری زندگی کتابوں کے ساتھ گزری میری. ابھی لوگ لے کے وال پیپر لگا دیتے جس پہ کتابوں کا ڈیزائن بنا ہوتا ہے لیکن کتاب نہیں خریدتے. تو نہ پڑھنا تو دور کی بات ہے, قرآن شریف تک لوگ چوم کے واپس رکھ دیتے ہیں, وہ نہیں پڑھتے. تو بڑا دکھ ہوتا ہے, بہت دکھ ہوتا ہے, کیونکہ کتابوں کی ضرورت ہے ہمیں, روح کی پیاس ہے میرے خیال میں. تھینک یو میم. تھینک یو.